لکھا ہوا ہے یہ تفسیر میں قرآن شریف کی کہ آستانہ میں فقراء کو کھانا کھلانا یا وہاں کے خداؤں کو پیسہ دینا یا تیل دینا مسجد میں یا بوریاں حاضر کرا کہ یہ نظر جائز ہے, یہ لکھا ہے رد المختار میں. ایک تو آپ نے رد المختار جو خے سے پڑھانا, یہ میرے بھائی غلطی ہے جو اچھے بڑے لوگ بھی کرتے ہیں, یہ ہے سے ہے. اچھا یہ ہے سے جو پہلے ہے نا اب در المختار وہ خے سے ہے, یہ رد المختار یہ حیرت سے ہے, حیرت اس سے نکلا رہا ہوں تو رد المختار یہ رد المختار ہاں مختار اصل لفظ یہ. اچھا دوسری بات جو ہے نا کہ انہوں نے لکھا انہوں نے لوگوں کی نیک نیچی سمجھی حسن ظن کیا, ہم بھی حسن ظن سے کام لیتے کہ اگر تو صرف یہ کہ فلاں مسجد کے درویشوں کو میں کھلاؤں گا تو کوئی بات نہیں, مگر اگر اس کے ارادے میں آئے وہ پہلے ہی لکھا انہوں نے اسی میں شامی نے کہ اگر یہ ہے کہ یہ صاحب قبر جو ہے یہ ہمیں نفع نقصان دیتا ہے اس لیے اس کی قبر پر دینا ہے درویشوں کو دینا ہے کہ یہ خوش ہو جائے ہماری مشکلیں حل کرے, تو پھر تو وہ بھی کرک ہو گیا. وہ بھی ساری بحث آپ پڑھے نا, انہوں نے تفسیر سے لکھا. اگر واقعی کوئی ہے کہ اس بزرگ سے لینے کا کوئی اس کے ذہن میں نہیں, صرف اس کے قریب ہے کوئی جگہ وہ کہتا یہاں کے درویشوں کو دے دوں یا اس مسجد میں چٹائیاں ڈال دوں, وہ ایک الگ بات ہے, مسجد کی خدمت کرنا چاہتا. اگر بزرگ ہے درمیان میں اور ذہن میں ہے کہ بزرگ بھی میری مشکل کشائی میں کچھ دخل رکھتا ہے اس کی مہربانی سے میری مشکلیں حل ہوں گی, تو یہ تو وہ کہتے ہیں کہ اس نے جب سمجھا کہ میت تصرف کرتا اور ہمیں مدد دیتا ہے تو یہ حرام ہے. یہ خود مولانا احمد یار خان رحمۃ اللہ علیہ نے بھی جال حق میں لکھا کہ اگر تقرب لے غیر اللہ کی نیت ہو جائے, اب اس میں جھگڑا کہ تقرب کی نیت جو ہے اس کی یعنی وہ تو خود ہی جانتا, اگر واقعی اس لیے ہے کہ میں اس بزرگ کو راضی کر کے اپنے کام نکلوانا چاہتا ہوں جیسے اللہ کی نیاز دیتے ہیں, پھر تو اس کی مسجد میں بھی اگر دیا نا تو شامی رحمۃ اللہ نے اپنے زمانے کے لوگوں کی بات کی نا, ہم جو دیکھتے ہیں کہ یہ مسجد کا تو بہانہ ہے, اصل میں تو اس بزرگ سے سب کچھ مانگنا چاہتا, پھر نہیں کی. جی بہت شکریہ, بڑی خوشی ہے, اللہ خیر سے رکھے.